ہونی چاہیے جی. ماشاء اللہ سارے پنجوں کا کلر جو ہے وہ ایک جیسا. بہت اعلیٰ جی. چلو اس کے کھڑے ہونے کا انداز دیکھیں گے, بہت پیارا. یہ بھی ڈسٹرب ہوئے ہوئے کیونکہ ان کی جگہ چینج کی ہوئی ہے نا. اچھا ہاں جی, ہاں تھوڑا کلوز کر کے رکھیں گے نا تو پھر. ہاں جی جی, ایک اور کمگر آیا جی. یہ پہلے دستے کا پٹھا ہے جی. یہ بھی گھر کا پٹھا ہے جی, پہلے دستے کا. گڈ ہو گیا جی. اس کا کندہ چیک کریں جی, ان میں بھی وہی کوالٹی آ رہی ہے جی ماشاء اللہ. بہت ہی کمال کے پارے ہیں جی اس کے. یہ دیکھیں شاہ جی, ہمیں زیادہ کل جس کے پار زیادہ بڑے ہو نا ہمیں وہ پسند آتے ہیں. بڑے پلوں والے. بڑے پلوں والے ٹھیک ہے, اپنا اپنا پسند ہے جی. بالکل ہاں, وہی پرواز کرتے ہیں جن کے پلے بڑے ہیں اور کندھوں میں گوشت کم ہے. یہ گھوڑے کا پٹھا اور ایک وہ, یہ ہمارے گھر کی 10 نمبر بریڈ ہے, 10 نمبر نام رکھا جی. میاں محمد حفیظ صاحب واٹس ایپ پہ رپلائی اس لیے نہیں کر سکا کیونکہ 2-3 دن سے بہت زیادہ بزی تھا, اور تقریباً اب مجھے یاد نہیں ہے کتنے میسیجز آ چکے ہیں جو ابھی ان ریڈ ہوئے ہوئے ہیں. سوری, میں دیکھتا ہوں اور پھر آپ کو رپلائی کرتا ہوں. علی بھائی مزید 5-6 دن مصروف ہیں, ہمارے گاؤں میں ٹورنامنٹ اڑ رہے ہیں جی. بالکل, اس کی بھی کوریج کرنی ہوتی ہے علی بھائی نے, تو 7-8 دن بعد آپ کو ملیں گے. ساتھ گھر کی بھی شفٹنگ جو ہے میری چل رہی ہے آج کل, تو پھر اس لیے وہ زیادہ مصروفیت ہو رہی ہے جی بھائی جی. خاورہ حسن بھائی, میاں صاحب والی یہ آپ کو دکھائے ہیں جی, اور کون سے دکھا رہے ہیں؟ پہلے آپ نے دیکھے ہیں, پہلے دوسرا تیسرا کبوتر, یہ سارے میاں صاحب والی تھے. یہ بھی ایک چیک کریں ماشاء اللہ, اس کے پر کی کوالٹی مجھے بہت ہی اچھی لگ رہی ہے, بہت اچھے اور چوڑے پا رہے ہیں جی. جی اس کی دم بھی دکھا دیں, دونوں پروں کو نیچے کر کے. ویسے بیسیکلی ہمیں سیالکوٹی کبوتروں کا شوق ہے. ٹھیک ہو گیا, ٹیڈی گولڈن کی طرف یہ جو ان سے نا ٹرینڈ جو چلا ہوا ہے. ہاں جی, لوگوں کا رجحان بڑھا ہے جی. ہاں جی, جی آمین. تھینک یو بھائی. بہت ہی اچھی اور ٹھنڈی آنکھ تھی, اور رنگ بھی اس کا چیک کریں جی, بہت اچھا رنگ ہے اس کا. چونچ بھی اس کی بہت اچھی اور بڑی, ایسے لگ رہا ہے جس طرح تراش کے جو ہے وہ گھڑی گئی ہو. یہ بتانے ہیں کون سے؟ جی ٹھیک ہو گیا, ادھر سامنے آئے نا جی, پہلے ادھر سامنے آئے آپ. شاہ صاحب دکھاتے ہیں. اچھا جی, مستری دین صاحب والے, مستری والے مسے کبوتر. جی یہ مستری دین محمد صاحب والے مسے کبوتر جی, یہ ایک جوڑے کا آپ کو شوق کروانے لگے ہیں. انہیں سے لال پری بنے ہیں, انہیں سے ڈب والے بنے ہیں, انہیں سے ٹیڈی بنے ہیں, یہ موجودہ کبوتر. ٹھیک ہو گیا, وسیم شاہ صاحب کے بقول جی, انہی سے ڈب والے بنے ہیں, انہی سے مسے بنے ہیں.
یہ مسے خود ہیں، انہی سے ٹیڈی ٹیڈی اور انہی سے جو ان سے ہے نا لال پری، لال پری، لال پری بریڈ جی، ٹیڈی بریڈ انہی سے بنی ہے جی، ان کا مکمل کلر چیک ہوا ہے ان کا، جو ان سے پیٹ دکھائیں کس کلر کا ہے، یہ پر دیکھیں جی اس کے، اس کا فرنٹ لک دیکھیں جی، اس کے دم ہیں، وہ مادہ جن آ رہا ہے، وہ مادہ تھے اور یہ نار، یہ نار جی پہلے والی مادہ تھی، مصری دین سا والے مصری کبوتر، جی موتیوں والا کر دیں گے جی، آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہو جائے گا، آپ کو موتیوں والا شوق کرواتے ہیں، ایسے دو تین جوڑے پہ خاصے ہو تو پھر پیش کرتے ہیں جی، عفیف بھائی میں واٹس ایپ پہ بات کرتا ہوں آپ سے، آپ دوبارہ مجھے ایک واٹس ایپ کر دیجیے گا تاکہ آپ کا اوپر آ جائے، تو پھر میں ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کے واٹس ایپ کا جواب دیتا ہوں، پھر بات کرتے ہیں مجھے آپ سے، سر یہ مینشن کر رہے ہیں لوگوں نے رکھے ہوئے گہری آنکھ والے شیخوں والے، وہ نہیں ہوتے، یہ چاندی آنکھ والے، ٹھیک ہو گیا جی، ایک اور بہت ہی کمال کی بریڈ اور میری فیوریٹ بریڈ ہے جی شیخوں والے، فرنٹ لک دیکھا ہوگا، یہ اس کی ذرا فرنٹ لک دیکھیں جی ماشاء اللہ سے، اب اس کی آنکھ دیکھیں جی، یہ چاندی آنکھ میں ماشاء اللہ نر، یہ ذرا اس کا دیکھیں ماشاء اللہ، یہ بہت ہی کلیئر اور بہت ہی اعلیٰ، اس کی چونچ، اس کا ہیڈ چیک کریں جی ماشاء اللہ، بہت ہی پروں کی کوالٹی بہت اعلیٰ، اس کے چھاپ چیک کریں جی بہت ہی خوبصورت ماشاء اللہ، خوبصورتی میں بھی جی اپنی مثال آپ ہوتے ہیں جی، یہ ماتا ہے اس کی، واہ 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 ماشاء اللہ، کیلا نار نہیں ہے پیر ہے ماشاء اللہ جی، دو پیر ہمارے پاس، اچھا گڈ ہو گیا، بچے بھی ہیں جی، اس کی آنکھ چیک کروا، سر اس کی آنکھ چیک کرا، آنکھ چیک کرنے دیا گا، جتنا آج انہوں نے ہم نے پکڑا ہے ان کبوتروں کا کبھی بھی نہیں پکڑا، یہ آج بہت ڈسٹرب ہے، دانا بھی نہیں صحیح کھائیں، ہاں جی بالکل ماشاء اللہ جی، ٹھیک ہو گیا، یہ دیکھیں ان کے پر دیکھیں، ان کے چھاپ دیکھیں، بہت ہی خوبصورت، جی یہ کیا کون سے ہیں جی، جی رام پوری،
ہاں جی یہ بھی کامنٹ آیا تھا جی رام پوریوں کا شوق کروائیں، تو یہ پلیز آپ ذرا چیک کر لیں جی، رام پوری جو ہوتے ہیں یہ ماشاء اللہ یہ آپ کے سامنے آ گئے ہیں جی، آپ چیک کریں انہیں، یہ فرنٹ لک ہے اس کا، یہ فرنٹ لک ہے جی اس کی، اور ابھی آپ کو اس کی آئی کلوز اپ دکھاتے ہیں جی، کیا بات ہے کیا بات ہے، کوئی شک نہیں ہے جی، کوئی شک نہیں، اس کی آئیز دیکھنے پر ٹکٹ لگنا چاہیے، یہ ویسے نہیں دکھانی چاہیے سب کو، مگر جی یہ پتہ لگنا چاہیے جی بندوں